ہو گئے ہیں، وزیراعلیٰ پنجاب ڈی ایچ کے اسپتال کا معائنہ کریں گے۔ خانیوال سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، وزیراعلیٰ پنجاب ہیلی کاپٹر کے ذریعے ڈی ایچ کے اسپتال روانہ ہوئے ہیں، جہاں پر وہ ڈی ایچ کے اسپتال کا معائنہ کریں گے۔ خانیوال میں وزیراعلیٰ پنجاب آج موجود ہیں، دورہ کر رہے ہیں۔ انہوں نے نیازی چوک میں لودرا تا خانیوال روڈ کا افتتاح بھی کیا ہے، اور اب ہیلی کاپٹر کے ذریعے ڈی ایچ کے اسپتال روانہ ہوئے ہیں، جہاں پر وہ ڈی ایچ کے اسپتال کے معاملات کا معائنہ کریں گے۔ وزیراعلیٰ پنجاب ڈسٹرکٹ اسپتال کا معائنہ کرنے کے لیے ہیلی کاپٹر کے ذریعے روانہ ہو چکے ہیں۔ خانیوال سے ہم آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، وزیراعلیٰ پنجاب میاں محمد شہباز شریف دورہ خانیوال پر ہیں۔